रवाहा ट्रस्ट मी, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा, बस तुम रोना बंद करो शाबाश। वो दोनों हाथों में उसका चेहरा भरे मोहब्बत से बोला। वो नफी में सर हिलाते वैसी उसके साथ चिपकी रही। मुझे स्विमिंग नहीं आती आर्यान, प्लीज मुझे बाहर निकालो। वो उसकी मिन्नत करने लगी। मैं हूं ना रवाहा, मेरे होते कुछ नहीं होगा तुम्हें, मुझ पर भरोसा रखो। वो उसे बहलाने की कोशिश करने लगा जिसमें वो कामयाब भी ठहरा था। इसलिए रवाहा सीधी होकर आंखें खोले नीचे स्विमिंग पूल की तरफ देखने लगी। जहां वो पूल में चमकते गहरे नीले पानी को देखते एक बार फिर खौफजदा होती अपनी आंखें बंद कर गई। रवाहा की एक बार फिर से आंखें बंद करने पर वो मुस्कुराते हुए उससे अपने साथ लगा गया। जब मैं हूं तो डर किस बात से रही हो तुम, टेंशन ना लो, मैं तुम्हें स्विमिंग के साथ साथ और भी बहुत कुछ सिखा दूंगा। आर्यान ने माहौल को हल्का फुल्का करने के लिए नीचे को झुकते उसके कान में सरगोशी की और फिर नरमी से उसके कान की लू को चूम किया। नजरों का मरकज मुस्तकिल उसके कांपते गुलाबी होंठ ही थे। वो नरमी से उसके होंठों पर झुके अपनी तिश्नगी मिटाने लगा। रवाहा के ऊपर डर इस कदर हावी था कि उसे समझ भी ना आया आखिर उसके साथ हो क्या रहा है। आर्यान के साथ साथ वो भी उसकी कुर्बत और चाहत में पिघलने लगी थी। ये आप क्या कर रहे हैं, प्लीज ना करें, ये सब गलत है। वो उसे अपनी गर्दन पर झुके देख मनमनाई। जबान से सुनकर क्या करोगे तुम, सब करके दिखाऊंगा मैं तुम्हें, बस तुम खामोश रहो और मुझे महसूस करो। तुम मेरे निकाह में हो, हम एक दूसरे पर मुकम्मल हक रखते हैं, हमारे बीच कुछ भी गलत नहीं है, जो भी हो रहा है ठीक हो रहा है। वो उसे दूर जाने की कोशिश करने लगी। तभी आर्यान उसकी गर्दन पे हाथ डाले आंखों में खुमार लिए काली घटा की तरह उस पर छाने लगा। उसका लम्स पाते ही रवाहा अंदर तक लर्स गई। दोनों की धड़कनें अलग ही ऊधम मचाए हुए थी। आर्यान को याद जाएगा, वो उसकी बढ़ती जसारतों के बीच में बोली। तुम बस चुप रहो, कोई भी नहीं आएगा यहाँ, किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं है कि मेरी इजाजत के बगैर यहाँ आ सके। वो उसकी बालों की भीनी भीनी खुशबू अपने अंदर उतारता खुमार भरे लहजे में बोला। दोनों उन जादुई लम्हात में मुकम्मल तौर पर डूबे हुए थे। आर्यान उसे लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। वो उसे वॉशरूम में खड़ा किए वापस से कमरे में आया था। कबर्ड में से अपनी हल्की फुल्की सी 2 शर्ट्स निकालकर वापस से वॉशरूम में गया था। चलो ड्रेस चेंज कर लो, गीली ड्रेस के साथ हम बेड पर सो नहीं सकते। वो हाथ बढ़ाकर वॉशरूम की लाइट्स ऑफ कर गया। अपना ड्रेस चेंज करने के बाद रवाहा की मामा के मोबाइल पर मैसेज छोड़कर वो भी उसके करीब जा लेटा था। वो रवाहा की कमर सहलाए उसे नॉर्मल करने की कोशिश करने लगा। वो जानता था उस वक्त रवाहा डर के हसार में है, इसलिए उसके इतने करीब है, वरना वो कभी भी ना खुद उसके करीब आती, ना ही उसे खुद के करीब आने देती। उसकी भारी होती सांसों को महसूस करके वो उसे साइड पर लिटा चुका था। शायद वो अभी भी डर के हसार में थी, इसलिए उसके करीब होकर उसके सीने से लग चुकी थी। हम सफर करीब हो और जज्बात को बहका रही हो तो खुद के जज्बात को कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता। फिलहाल वो उसके साथ कुछ भी करने का इरादा नहीं रखता था। वो नहीं चाहता था वो सुबह उठकर उस पर कोई भी इल्जाम लगाए। वो उसके डर का फायदा उठाकर उसके करीब आया था, इसलिए खुद भी उसे अपने बाजुओं की गिरफ्त में लिए सुकून से आंखें मूंद गया। अपने मामा बाबा के जाने के बाद आज वो बहुत अरसे बाद सुकून की नींद सोया था। सुबह उसकी आंख खुली तो खुद को आर्यान के हसार में पाया। वो जल्दी से होशो हवास में आती उठकर बैठी थी और फिर कल का एक एक मंजर उसकी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह लहराया था। नो नो, ऐसा नहीं हो सकता, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। मेरे कपड़े कहाँ हैं, ये मुझे किसने पहना है? आर्यान, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। आर्यान मेरे करीब कैसे आ सकता है? उसने मेरे डर का फायदा उठाया है। वो बुड़बुड़ाते हुए जल्दी से उठी और फिर जल्दी से वॉशरूम में बंद हो गई। वो अपनी साड़ी पहनकर वापस से कमरे में आई थी जो कल आर्यान ड्राई होने के लिए डाल चुका था। कमरे में होने वाले शोर की आवाज से आर्यान की आंख खुली थी और फिर उसने कमरे से बाहर जाते रवाहा को देखा था। रवाहा का इस तरह से भागना उसे एहसास दिला चुका था रवाहा बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार हुई है। जो कुछ उनके बीच में हुआ वो वही सब कुछ समझ रही है। वो खुद भी जल्दी से उठता उसके पीछे भागा था। स्टॉप रवाहा, मेरी बात सुनो, तुम गलत समझ रही हो, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। डैम इट, एक दफा रुक कर बात सुन लो। वो रवाहा को भागता देख के चलाया था, लेकिन वो उसकी एक भी सुने बगैर अंधाधुंध वहां से भाग चुकी थी।
नहीं सुनना तो भाड़ में जाओ, मुझे भी कोई शौक नहीं है तुम्हें सफाइयां देने का। वो रवाहा को भागता देख के वहीं रुक चुका था। वो समझ चुका था उस वक्त रवाहा ने उसकी कोई भी बात नहीं सुननी और ना ही समझनी। उसने आर्यान को गलत ही समझना था, इसलिए वो भी उसे सफाइयां नहीं देना चाहता था। वापिस से कमरे में जाके लेट चुका था। उसे कहना, अभी तक दिल धड़कता है, अभी तक सांस चलती है, अभी तक ये मेरी आंखें सुहाने ख्वाब बुनती हैं, मेरे होंठों की जंबश में तुम्हारा नाम रहता है, अभी बारिश की बूंदों में तुम्हारा प्यार बाकी है, उसे ये भी बता देना अभी इजहार बाकी है, अभी यादों के कांटों से मुराद दामन उलझता है, तुम्हारा प्यार सीने में कहीं अब भी धड़कता है। मुझे लगा था आर्यान शाह तुम्हारी ये नफरत खोखली है, तुम बस खुद को तस्कीन पहुंचाने के लिए मुझसे नफरत करते हो। कल तुमने मेरे साथ जो कुछ भी किया है वो करके मुझे गलत साबित कर दिया है। तुम्हारी मुझसे नफरत सच्ची है। मैं आज तक तुमसे कभी भी नफरत नहीं कर पाई। मेरे दिल के हर कोने में सिर्फ और सिर्फ आर्यान शाह और उसकी मोहब्बत थी, लेकिन अब आर्यान शाह मैं तुमसे नफरत करती हूँ। मुझे तुमसे शदीद नफरत है। आई हेट यू। तुम कैसे मेरा फायदा उठा सकते हो। वो घर आते ही सीधा अपने कमरे में गई थी और फिर अब कल वाले मनाजर याद करके बेड पर लेटी आंसू बहा रही थी। रवाहा बेटा, क्या हुआ है? तुम ऐसे भागते हुए क्यों आई हो और आते ही कमरे में बंद हो गई? कुछ हुआ है तो बताओ मेरी जान। नौशीबा बेगम जो उसे भाग कर जाते और फिर कमरे में बंद होता देख चुकी थी, अब उसके कमरे के बाहर खड़ी दरवाजा बजा रही थी। वो जो फर्श पर बैठी आंसू बहाने में मगन थी, माँ की आवाज सुनकर जल्दी से दरवाजा खोलकर उनके गले लग गई। क्या हुआ मेरी जान, कुछ बताओ तो सही। नौशीबा बेगम उसे खुद से अलग करती, उसका चेहरा थामे माथे पर भूसा दिए पूछने लगी। मामा, वो बहुत बुरा है, उसने मेरे साथ बहुत बुरा किया। मुझे लगा था वो मुझसे मोहब्बत करता है, लेकिन उसे मुझसे बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं है। आई हेट हिम। मामा, मैं उसे कभी भी माफ नहीं करूंगी। रवाहा ने रोते हुए अपनी माँ को बताया। मेरी जान, मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था, अगर आग से टकराओगी तो खुद भी उसमें जलकर राख हो जाओगी। तुम सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दो, वो बेहतर करेगा। लेकिन तुमने मेरी एक बात भी नहीं सुनी और आर्यान से बदला लेने चली गई। वो माँ थी, अच्छी तरह से समझ गई थी वो किसकी बात कर रही है। मेरी जान, वो भी तुमसे मोहब्बत करता है, बस तुम दोनों एक दूसरे से बदले की आड़ में अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो। छोड़ दो ये बदला बदला और एक दूसरे के साथ खुशी भरी जिंदगी गुजारो। नाजिया बेगम ने बेटी को समझाया। वो माँ थी, वो चाहती थी उसके दोनों बच्चे आपस में हंसी खुशी रहें जैसे सब पहले रहते थे, लेकिन उस एक हादसे ने शाह हाउस को बर्बाद करके रख दिया था। नहीं मामा, मैं उसे कभी भी माफ नहीं करूंगी। वो मेरे बाबा के बारे में गलत बोलता है, उन्हें बुरा भला कहता है। मुझे खुद से ज्यादा भी अपने बाबा पर यकीन है, वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकते। मैं बहुत जल्द आर्यान शाह की गलतफहमी दूर कर दूंगी और अपने बाबा को सही साबित कर दूंगी और पहले तलाक के पेपर्स उसके मुंह पर मारूंगी और इस रिश्ते से आजाद हो जाऊंगी। वो रोने की वजह से सुर्ख होती आंखों को बेदर्दी से रगड़ते हुए बोली। ये कैसी बातें कर रही हो रवाहा, खुदा का खौफ खाओ। तुम कैसे अपने ही मुंह से अपना घर बर्बाद करने की बातें कर रही हो। मैं तुम्हें ऐसा कुछ करने की इजाजत हरगिज नहीं दूंगी। नौशीबा बेगम उसे समझाते हुए थोड़े सख्त लहजे में बोली। और मामा, जो वो कर रहा है उसका क्या? रवाहा ने शिकवा किना नजरों से अपनी माँ की तरफ देखते हुए पूछा। एक दिन वो भी समझ जाएगा सारा सच, उसके सामने भी आ जाएगा, वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और उस एक दिन के इंतजार में मैं हर दिन उसकी ज्यादतियां बर्दाश्त करूं, यही चाहती हैं? उसने संजीदगी से माँ की तरफ देखते हुए पूछा, जो उसके पूछने पर सर झुका गई। नो मामा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं आर्यान शाह को ईंट का जवाब पत्थर से दूंगी। आर्यान शाह की नफरत के साथ रवाहा शाह की नफरत टकराएगी। आप जल्दी से मेरे लिए कप चाय का भिजवा दें, मैं तब तक फ्रेश होकर ऑफिस जाने की तैयारी कर लूं। रवाहा ने उठकर खड़े होते अपनी माँ को बताया और फिर खुद कबर्ड से अपने लिए ड्रेस निकालने लगी। ऑफिस में भी तो आर्यान ही होगा ना। अगर तुम दोनों एक साथ ही एक जगह पर काम करोगे तो फिर एक दूसरे को तंग करोगे, बदले लोगे, ऐसे बात और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसलिए मैं चाहती हूँ तुम ऑफिस न जाओ, ऑफिस जाना छोड़ दो। अगर जॉब करना ही चाहती हो तो कोई और ढूंढ लो, ऑफिस को आर्यान संभाल लेगा।
नौशीबा बेगम उसके रास्ते में हायल होती उसे समझाने की कोशिश करने लगी। ठीक कहा आपने मामा, वो सब संभाल लेगा, यहाँ तक कि ऑफिस में जो हमारे 50% शेयर्स हैं वो भी। और मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दूंगी। और जिसके आप इतनी फिक्रें कर रही हैं, जिसके लिए इतना कुछ सोच रही हैं, वो यहाँ आपसे बदला लेने के लिए आया है। शायद आप ये बात भूल गई हैं, लेकिन मैं नहीं भूली। वो अपनी बात खत्म करती रास्ता बनाकर जल्दी से वॉशरूम में बंद हो गई, जबकि पीछे से नौशीबा बेगम भी परेशानी से बाहर को चल दी। क्या हुआ नौशीबा बेटा, परेशान क्यों हो? नौशीबा बेगम बाहर लॉन्ज में गई तो वहां बैठी दाजी ने उनसे पूछा। दाजी मैं क्या करूं, मेरे दोनों बच्चे अपनी बेवजह की नफरत में अपनी जिंदगियां बर्बाद कर रहे हैं। ना ही रवाहा हमारी बात समझने को तैयार है, ना ही आर्यान। बस दोनों को एक दूसरे से बदला लेना है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। नौशीबा बेगम ने आंखों में नमी लिए दादी को अपनी परेशानी की वजह बताई। नौशीबा बेटा तुम ठीक कह रही हो, मैं तो खुद उन दोनों को ऐसे देखकर बहुत परेशान हूँ। मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। दोनों ही मेरे जिगर के टुकड़े हैं, मैं दोनों को ही तकलीफ में नहीं देख सकता। मैं चाहता हूँ वो दोनों आपस में हंसी खुशी रहें जैसे पहले रहते थे। पता नहीं मेरे घर को किसकी नजर लग गई, सब कुछ बर्बाद होकर रह गया। मेरे बेटे बहू मुझे छोड़कर चले गए। एक उनकी निशानी थी मेरे पास, मेरा पोता, मेरा आर्यान, जिसके सहारे मैं जिंदा था, लेकिन वो भी मुझे छोड़कर चला गया। अब तो ऐसे लगता है मैं भी अपने बेटों के पास चला जाऊं। दादी अपना सर दोनों हाथों में गिराए बेबसी से बोली। अल्लाह ना करे दादी, आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? आप हमारे बड़े हैं, हमें आपका साथ ता उम्र चाहिए। हमारे पास आपके अलावा अब है ही कौन? आप मायूस ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। नौशीबा बेगम ने दादी को हौसला दिया। बेटा, हम सब कुछ ठीक होने का इंतजार नहीं कर सकते। अब हमें ही कुछ करना होगा, और मैंने सोच लिया है मुझे क्या करना है। तुम बस उस उल्लू के पट्टे ऑन का नंबर ढूंढो डायरी में से और उससे मेरी बात करवाओ। दादी ने कुछ सोचते हुए नौशीबा बेगम से कहा। वो उनके हुक्म की तामील करते मुलाजमा को चाय बनाने का कहती खुद दादी के कमरे में डायरी में से नंबर ढूंढने के इरादे से चली गई। शावर लेने के बाद वो जीन्स शर्ट पहने, गले में स्कार्फ डाले, बालों की टेल पोनी किए, हल्की पिंक लिपस्टिक होंठों पर लगाए, आंखों पर सन ग्लासेस लगाए, पाँव में हाई हील पहनी, हाथ में वॉच पहने, फाइल, लैपटॉप और अपना मोबाइल उठाए वो ऑफिस जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। उसने एक नजर शीशे में अपनी तैयारी को देखा और फिर होंठों पर मुस्कुराहट सजाती गाड़ी की कीज उठाती कमरे से बाहर निकल गई। रवाहा, मैंने तुम्हें कल भी कुछ कहा था जब तुम वो बेहुदा किस्म की साड़ी पहनकर पार्टी में गई थी, लेकिन आज फिर तुम इतनी घटिया ड्रेसिंग में ऑफिस जा रही हो। अपनी नहीं तो कम से कम हमारी इज्जत के बारे में ही सोच लो। नौशीबा बेगम ने उसकी ड्रेस की फिटिंग पर टॉन्ट किया, जिसमें उसके जिस्म की रहनाइयां वाज़ेह हो रही थीं। दादी तो उसे देखते ही अपनी गर्दन झुका गए थे। पता नहीं उनके बच्चों को आखिर हो क्या गया था, कैसे वो एक दूसरे से बदले की आड़ में अपनी ही इज्जतों को बर्बाद करने पर लगे हुए थे। वो अपनी माँ की बात इग्नोर किए जल्दी से बाहर को भागी थी। उसे उसकी सेक्रेटरी की कॉल आ चुकी थी। आज उसकी इम्पोर्टेंट मीटिंग थी अपने बिजनेस पार्टनर के साथ, और आर्यान वहां उससे भी पहले पहुंच चुका था। वो लेट जाकर अपनी इंसल्ट नहीं करवा सकती थी, इसलिए उन्हें कोई जवाब देकर बहस में पड़ने की बजाय जल्दी से वहां से निकल गई। पीछे से नौशीबा बेगम दादी को डायरी पकड़ाए अपना सर पीट कर रह गई। वो जैसे ही ऑफिस में दाखिल हुई, एक अदा से चलते मीटिंग रूम की तरफ बढ़ी। हर कोई मुंह खोले अपनी मैम को देख रहा था, लेकिन वो सबको इग्नोर किए और भी तेज कदम लेती मीटिंग रूम में दाखिल हुई और सबको सलाम करती अपनी चेयर की तरफ बढ़ी, लेकिन अपना तवाजुन बरकरार ना रख पाई। इससे पहले कि आर्यान, जिसकी नजरें उस पर ही टिकी हुई थी, वो आगे बढ़कर उससे बचाता, उसके साथ वाली चेयर पर बैठा रुबास उसे थाम चुका था। आर्यान की नजरें उन दोनों पर कम थीं और रुबास की चलती उंगलियों पर थीं, जो रवाहा को कमर पर बचाने की बजाय जगह जगह टच कर रहा था। इससे पहले कि रवाहा रुबास के मुंह पर एक थप्पड़ जड़ती, आर्यान गुस्से में अपनी जगह से उठकर उसे खींचकर रुबास से दूर कर चुका था। मिस्टर रुबास, आप अपने काम पर तवज्जो दें और अपने हाथों को कंट्रोल में रखें। मैं यहाँ पर मौजूद हूँ अपनी बीवी को संभालने के लिए। आर्यान रवाहा के कंधे पर हाथ रखे उसे अपने नजदीक करते हुए बोला, जो चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाए खुद को उससे दूर करने की कोशिश कर रही थी। आर्यान साहब, मैंने तो बस आपकी बीवी को बचाया है,
اگر آپ خود جلدی سے آگے بڑھ کر بچا لیتے تو مجھے بچانے کی نوبت ہی نہ آتی۔ اور ویسے بھی آریان صاحب، آپ دونوں میاں بیوی کو چاہیے کہ ایک ساتھ آئیں، اگر ایک گرے تو دوسرا اسے گرنے سے بچا لے۔ روباس نے بھی اس پر ٹونٹ کیا۔ آپ کو ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے۔ ویسے بھی ہم رات کافی دیر تک ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے رہے تھے اور میری بیوی کافی تھکی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا وہ آرام کر کے بعد میں آ جائے گی۔ ابھی میں جاتا ہوں۔ فی الحال ہم دونوں میں سے کسی ایک کا جلدی آنا ضروری تھا، سو میں آ گیا۔ آریان نے رواحہ کو مزید اپنے قریب تر کرتے اسے سلگایا۔ دور ہٹو مجھ سے، میں بھولی نہیں ہوں کل تم نے میرے ساتھ جو کیا تھا۔ وہ سے دور ہوتی جا کر روباس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھنے لگی۔ تبھی آریان جلدی سے وہاں آ کر بیٹھ گیا، جبکہ رواحہ اسے گھورتی اس کی چیئر پر جا کر بیٹھ گئی۔ میٹنگ سٹارٹ کریں روباس صاحب، آریان نے مسکراتے ہوئے اس سے پوچھا، جس پر وہ ہاں میں سر ہلاتا نظریں رواحہ کے سراپے کی طرف کر گیا۔ روباس کیا؟ وہاں موجود سب لوگوں کی نظروں کا مرکز رواحہ ہی تھی۔ سب کی نظریں بار بار بھٹک کر رواحہ کی طرف جا رہی تھیں، جو آریان کا خون کھلانے کے لیے کافی تھی۔ روباس صاحب اپنی نظروں کو کنٹرول میں رکھیں، ورنہ زندگی بھر دیکھنے سے محروم ہو جائیں گے۔ آریان صاحب، یہاں تو سب کی نظریں بار بار بھٹک کر آپ کی بیوی پر جا رہی ہیں۔ کس کس کو روکیں گے آپ؟ اگر روکنا ہی ہے تو اپنی بیوی کو روکیں، اسے کنٹرول میں رکھیں، ہم پر غصہ کرنے کی بجائے۔ پہلے تم خود کی آنکھوں کو کنٹرول میں رکھو، اسے میں بھی کنٹرول کر لوں گا۔ وہ غصے سے لال انگارہ ہوتی آنکھوں سے اسے گھورتے ہوئے بولا۔ اسد نہیں آیا آنٹی؟ رواحہ نے اپنے ساتھ بیٹھی مسز صدف سے پوچھا۔ رواحہ کے پوچھنے پر مسز صدف کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ پھر انہوں نے پارٹی میں کی گئی اسد کی حالت کے بارے میں اسے بتایا، جسے سنتے ہی رواحہ کی نظریں سب سے پہلے آریان پر گئیں، جو پرسکون انداز میں بیٹھا ہوا تھا۔ آپ لوگوں نے تفتیش نہیں کی آنٹی؟ رواحہ نے ایک بار پھر سے آریان پر نظریں ٹکائے مسز صدف سے پوچھا۔ بیٹا، جس نے بھی یہ سب کچھ کیا ہے اس نے ایک ثبوت بھی نہیں رہنے دیا، سب کے سب ثبوت ختم کر دیے ہیں۔ ہمیں تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا آنٹی، مجھے تو یہ کسی پروفیشنل کلر کا کام لگ رہا ہے۔ مسز رواحہ، آپ یہاں پر میٹنگ کے لیے آئی ہیں یا پھر اپنی گھریلو لائف کو ڈسکس کرنے کے لیے؟ یہاں پر سب لوگ میٹنگ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ یہ سب باتیں باہر جا کر لیجیے گا۔ فی الحال ہم میٹنگ سٹارٹ کرتے ہیں۔ آریان ان کی باتوں سے بیزار ہوتے بولا۔ تم سے مطلب، میں جو بھی کروں؟ رواحہ غصے سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ بی پروفیشنل مس رواحہ، یہ آپ کا گھر نہیں ہے، آفس ہے۔ آریان تھوڑے نرم لہجے میں بولا۔ فی الحال وہ کوئی بھی تماشا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن بعد میں اسے مزہ چکھانے کا پورا ارادہ رکھتا تھا۔ مسٹر آریان شاہ، میں بھی اس آفس میں 50% شیئرز کی مالک ہوں۔ آپ نے ڈیل کی کاغذات پر دستخط کرنے سے پہلے ایک بار بھی مجھ سے پوچھنا ضروری نہیں سمجھا۔ رواحہ اسے بنا پوچھے ڈیل کے پیپرز پر دستخط کرتے دیکھ دانت پیستے ہوئے بولی۔ وہ اس لیے مسز، آپ کے پاس فی الحال دماغ کی کمی ہے، اور میں نہیں چاہتا تھا آپ کی کم دماغی کی وجہ سے شاہ امپائرز کو کوئی بڑا نقصان پہنچے، اس لیے تم سے پوچھے بغیر ہی میں نے دستخط کر دیے ہیں۔ آریان شاہ، تم شٹ اپ وائفی، گھر جا کے بات کرتے ہیں نا، اپنے روم میں، ابھی چپ رہو، ہم آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ اسے گھورتے چہرے پر مسکراہٹ سجائے دانت پیستے بولا۔ میٹنگ ختم ہو چکی ہے تو آپ لوگ یہاں بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ اب آپ لوگ جا سکتے ہیں، پھر ہم نے بھی نکلنا ہے، ہمیں بھی گھر پر ضروری کام ہے۔ وہ اٹھ کر رواحہ کے پیچھے جا کر اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے وہاں موجود لوگوں سے کہنے لگا، جو اس کے بولنے پر جلدی سے اٹھ کر روم سے باہر نکل گئے۔ سب کی دیکھا دیکھی روباس بھی ایک نظر ان پر ڈالتا اٹھ کر باہر نکل گیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات واضح بتا رہے تھے وہ رواحہ کے قریب آریان کو دیکھ کے کتنا جیلس ہو رہا ہے اور خود کا غصہ ضبط کیے ہوئے ہے۔ ان سب کے جانے کے بعد رواحہ بھی اپنا سامان اٹھائے جانے لگی تھی، تبھی آریان اس کے کندھوں پر دباؤ ڈالے اسے واپس سے بٹھا گیا۔ میں نے تمہیں کیا بکواس کی تھی؟ تم مجھے اس طرح کی ڈریسنگ میں نظر نہ آؤ۔ وہ روم کا دروازہ لاک کرتے واپس سے اس تک آ کر پہنچنے لگا۔ مجھے لوگوں کی گئی بکواس کی سمجھ نہیں آتی، اور میں بھی پہلے ہی تم سے کہہ چکی ہوں، میرے اوپر دھونس جمانے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے۔ میرے دل میں جو آئے گا میں کروں گی۔ میری ڈریسنگ سے تمہیں کیا تکلیف ہے جب ہمارے بیچ کوئی رشتہ ہی نہیں ہے؟ بدقسمتی سے تم میری بیوی ہو، اور آریان شاہ اپنی چیزوں پر کسی کی نظریں برداشت نہیں کرتا۔
اس لیے اگر تم مجھے دوبارہ اس قسم کی ڈریسنگ میں نظر آئی تو میں ڈریس سمیت ہی پیٹرول پھینک کر تمہیں آگ لگا دوں گا۔ اور آریان شاہ خالی دھمکیاں نہیں دیتا، کر کے بھی دکھاتا ہے، یہ تم بھی جان۔ وہ پیچھے سے اس کے بالوں کو پیچھے ہٹائے کان کی لو کو کاٹ گیا۔ رواحہ کے منہ سے سسکی سی برآمد ہوئی تھی، تبھی وہ آریان کے ہاتھ جھٹکتی جلدی سے اٹھ کے کھڑی ہوئی تھی۔ واہ آریان شاہ واہ، تم تو بڑے ہی ہوس پرست انسان نکلے۔ کیسے اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے تم بار بار میری ڈریسنگ کو نشانہ بنا کر میرے قریب آتے ہو۔ وہ کلیپنگ کرتے اس کے ارد گرد گھومتے طنزی انداز میں بولی اور آریان کو اندر تک سلگا گئی۔ اوہ ہیلو میڈم، بار بار یہ کیا ہوس لگا رکھی ہے؟ تم نے ہوس پوری کی، فلاں فلاں کیا۔ فار یور کائنڈ انفارمیشن مسز رواحہ، تم بیوی ہو میری، میں جب چاہوں تمہارے قریب آ سکتا ہوں، تم سے اپنا حق وصول کر سکتا ہوں، یہ میرا حق ہے۔ اور اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے قریب آتا ہے تو ہوس پوری کرنے نہیں آتا، لیکن یہ بات تم جیسے چھوٹے دماغ کی لڑکی کہاں سمجھے گی؟ ہوس تو وہ ہوتی ہے جو تمہارے بابا۔ ابھی اس کے الفاظ منہ میں ہی تھے جب ایک بار پھر رواحہ نے اس کے منہ پر تھپڑ مارنے کے ارادے سے ہاتھ اٹھایا تھا، لیکن اس دفعہ آریان اس کا ہاتھ بیچ راستے میں ہی پکڑ چکا تھا، اور ویسے اس کا ہاتھ پکڑے اسے گھما کر اپنے ساتھ لگا چکا تھا۔ نہ رواحہ بی بی نہ، ہر دفعہ نہیں چلے گا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم ہر دفعہ مجھ پر ہاتھ اٹھاؤ گی اور میں چپ چاپ کھڑا رہوں گا؟ یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ رواحہ اس کی سخت گرفت میں کسمسا کر رہ گئی۔ دور ہٹو مجھ سے، چھوڑو مجھے، وہ خود کو کمپوز کرتی جلدی سے بولی۔ رواحہ بی بی، میں نے چھوڑنے کے لیے تھوڑی نہ پکڑا ہے، ابھی تو میں نے تمہیں تمہاری گستاخی کی سزا دینی ہے، اس کے بعد چھوڑ دوں گا۔ وہ اس کا چہرہ اپنی طرف کیے اس کے ہونٹوں پر جھک گیا۔ رواحہ خود کو بچانے کے لیے اس کے سینے پر مکے برسانے لگی، لیکن آریان پر اس کے مومی ہاتھوں کے مکوں کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اس کے سینے پر سر ٹکائے اپنی سانسوں کو ہموار کرنے لگی، لیکن پھر جلدی اپنی پوزیشن کے بارے میں سوچ کر اس سے دور ہوئی۔ یہ لاسٹ وارننگ تھی مسز، اس کے بعد اگر تم مجھے دوبارہ سے اس قسم کی ڈریسنگ میں نظر آئی تو میں تمہارا جو حال کروں گا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ پل میں اس سے دور ہوئی تھی۔ تم جو بھی کر لو آریان شاہ، میں تم سے نہیں ڈرتی، میں وہی ڈریس پہنوں گی جسے پہننے کو میرا دل چاہے گا۔ وہ غصے سے چیخی تھی۔ چلو پھر میں دیکھتا ہوں تم دوبارہ اس طرح کا ڈریس کیسے پہنتی ہو، آریان نے اس کے پاس جا کر مسکراتے ہوئے کہا۔ ویسے تم اس طرح کی ڈریسنگ میں لگ غضب کی رہی ہو، لیکن ہائے رے قسمت، یہ ہمارا بیڈ روم نہیں آفس ہے۔ وہ اسے دیکھ کے مسکراتے ہوئے خمار بھرے لہجے میں بولا۔ اگر تم کہو تو یہیں پر ہی نہ کنٹینیو کر لیں۔ وہ اسے اسمائل پاس کرتا ایک آنکھ ونک کرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ شٹ اپ آریان شاہ، اپنی بکواس بند کر دو۔ دوبارہ میرے قریب آنے کے بارے میں سوچا بھی تو تمہاری جان نکال دوں گی۔ رواحہ نے انگلی اٹھائے اسے وارن کیا۔ رواحہ بی بی، تمہارے قریب تو میں آؤں گا جب میرا دل کرے گا، اور تم مجھے روک نہیں سکتی۔ رواحہ اس کی بات کو اگنور کیے وہاں سے جانے لگی تھی، تبھی آریان ایک ہی جلس میں اس تک پہنچتا اس کا ہاتھ تھام کر اسے روک گیا۔ اب کیا تکلیف ہے؟ مجھے روکا کیوں؟ وہ غصے سے مڑ کر اپنے ہاتھ کو دیکھتی اسے پوچھنے لگی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں اس طرح کی ڈریسنگ میں ایسے ہی جانے دوں گا؟ آریان ایک آئیبرو اچکائے بولا، اور پھر اپنا کوٹ اتار کر اسے پہنانے لگا۔ تم یہ کوٹ پہن کر گھر جاؤ گی۔ وہ اسے کوٹ پہنانے کے بعد اس کا ہاتھ پکڑے آفس روم سے باہر نکل گیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ چلتا باہر پارکنگ کی طرف آیا، اور اسے گاڑی میں بٹھانے کے بعد خود بھی گاڑی میں بیٹھتا اپنے فلیٹ کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ اچھے سے جانتا تھا اگر وہ رواحہ کے ساتھ ہوگا تو آفس میں موجود سٹاف میں سے کوئی بھی نظر اٹھا کر اس کی طرف نہیں دیکھے گا، اس لیے وہ خود اسے باہر گاڑی تک چھوڑ کر آیا تھا۔ وہ آفس میں تو اسے سب کی نظروں سے بچا سکتا تھا، لیکن جس طرح کی ڈریسنگ میں وہ گھر سے آفس تک لوگوں کی نظروں سے ہوتے ہوئے آتی تھی، اس کا آریان کو حل ڈھونڈنا تھا، اور وہ اس بارے میں سوچ بھی چکا تھا اسے کیا کرنا ہے۔ اسے واپسی پر کوٹ پہنے گھر میں داخل ہوتے دیکھ داجی اور نشیبہ بیگم نے مسکراتی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ نشیبہ بیٹا، یعنی محبت ابھی بھی زندہ ہے۔ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسے یہ دنیا کی نظروں سے بچا کر رکھتا ہے، کیونکہ وہ اس پر صرف خود کا حق سمجھتا ہے، کسی دوسرے کی نظریں برداشت نہیں کر سکتا۔ بس اب ہمیں کچھ بھی کر کے آریان کو واپس شاہ ہاؤس لے کر آنا ہے، اور ان دونوں کے بیچ میں سوئی ہوئی محبت کو جگانا ہے۔ داجی نے اپنی بات کے اختتام پر نشیبہ بیگم کی طرف دیکھا۔
جو داجی کے دیکھنے پر ہاں میں سر ہلا گئی۔ السلام علیکم ماما، داجی کیسے ہیں آپ دونوں؟ اس نے باس بڑے صوفے پر بیٹھ کر ان دونوں سے پوچھا۔ ہم ٹھیک ہیں، تم بتاؤ، تمہارے لیے کچھ کھانے پینے کو لاؤں؟ اور تمہاری آج کی میٹنگ کیسی رہی؟ نوشیبہ بیگم نے بیٹی سے پوچھا۔ ماما میٹنگ بہت اچھی رہی اور میں بہت تھک چکی ہوں، فی الحال ریسٹ کرنا چاہتی ہوں، اب سیدھا ڈنر ہی کروں گی۔ لیکن بیٹا، تم صبح بھی کچھ کھا کر نہیں گئی تھی۔ 1 منٹ رکو، میں نے ابھی داجی کے لیے جوس بنایا تھا، پڑا ہوگا تمہارے لیے بھی لے کر آتی ہوں، وہ پی کر تم سو جانا۔ نوشیبہ بیگم بیٹی کو کہتی جلدی سے جوس لینے کے ارادے سے کچن میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ جوس لے کر واپس آئیں تو رواحہ جوس پی کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ آریان باہر چلیں ڈنر کرنے آج، آن لاؤنج میں بیٹھے آریان کے پاس آ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ یہیں پر کچھ منگوا لینا یار، آریان نے نظریں ٹی وی پر ٹکائے اسے کہا۔ نہیں یار، گھر میں کھانے کے ساتھ حسینائیں تو نہیں آئیں گی نا، اگر ریسٹورنٹ جائیں گے تو وہاں بہت ساری حسینائیں ہوں گی اور مجھ بیچارے کا بھی شاید کچھ بن جائے، آخر کب تک کموارا رہوں گا۔ مجھ معصوم کے بارے میں بھی کچھ سوچو، مجھ پر بھی رحم کھاؤ، مجھے اکیلے کو کمرہ کھانے کو دوڑتا ہے، تھکا ہارا گھر آتا ہوں، پورا جسم درد کر رہا ہوتا ہے، بیوی بچے ہوں تو انہیں دیکھ کر کم از کم میری تھکاوٹ تو دور ہو۔ اب مجھ سے یہ تنہا زندگی نہیں گزاری جا رہی، مجھے ایک حسینہ چاہیے جو میری زندگی میں آ کر میری زندگی کو حسین بنا دے۔ آن کی دہائیاں عروج پر تھیں، جبکہ اس کی دہائیاں سنتا آریان اپنے کان بند کر چکا تھا۔ یا اللہ پھینک دے کوئی حسینہ میری جھولی میں، اور آن اگر تو چپ نہ ہوا تو میں تیرا گلا دبا دوں گا۔ اس سے پہلے کہ آن مزید کچھ بولتا، آریان نے اسے بیچ میں ہی ٹوکا۔ ہاں، تجھے مجھ معصوم پر ظلم کرنے کے علاوہ اور آتا بھی کیا ہے؟ آن نے منہ بسورے کہا تو آریان کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی آئی۔ چل چلتے ہیں، تو بھی کیا یاد رکھے گا، لیکن میری ایک بات کان کھول کے سن لے، وہاں جا کر تو نادیدوں کی طرح لڑکیوں کو نہیں گھورے گا۔ آریان ریموٹ سائڈ پر رکھتے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے بولا۔ میں کہاں لڑکیوں کو نادیدوں کی طرح دیکھتا ہوں، لڑکیاں خود ہی اتنا حسین منڈا دیکھ کے نادیدوں کی طرح گھورنا شروع ہو جاتی ہیں، میں تو بس ان کا دل رکھنے کے لیے انہیں اسمائل پاس کرتا ہوں۔ آن جلدی سے بولا۔ پتہ ہے مجھے تو کتنے پانی میں ہے، تو اتنا شریف بچہ ہے کہ وہاں جا کر سارا دھیان اپنے کھانے پر رکھتا ہے اور کھانا منہ سے کھانے کی بجائے ناک سے کھاتا ہے۔ آریان نے اس کی لاسٹ ٹائم کی گئی حرکت پر ٹونٹ کیا۔ جب لاسٹ ٹائم وہ دونوں کھانا کھانے کے لیے گئے تھے تب آن کا سارا دھیان لڑکیوں کو گھورنے پر تھا اور وہ بریانی کا چمچ منہ میں ڈالنے کی بجائے ناک میں ڈال گیا۔ اس کی اس حرکت سے وہاں موجود اتنے لوگوں کے سامنے اس کا بھی مذاق بنا تھا، اور جن لڑکیوں کو آن گھور رہا تھا انہوں نے تو آن کی خوب فرقی بنائی تھی۔ اگر کھانا کھانا نہیں آتا تو چھوٹا بیبی ماما کو ساتھ لے آیا کرے اور ماما کے ہاتھ سے کھایا کرے، ایسے کھانا منہ میں ڈالنے کی بجائے ناک میں نہیں جائے گا، یا پھر جس دوست کے ساتھ کھانا کھانے آیا ہے اسی کے ہاتھ سے کھا لیا کرے۔ اس دن کے بعد وہ دونوں اس ریسٹورنٹ میں واپس سے کھانا کھانے نہیں گئے تھے۔ تو میرا دوست ہے یا دشمن جو ایسے مجھ معصوم کے زخموں پر نمک چھڑکتا ہے؟ آن نے مصنوعی ناراضگی سے کہا۔ ہا ہا ہا، چل اب یہ نوٹنکی بند کر اور چلیں، اس سے پہلے کہ میرا موڈ پھر سے بدل جائے۔ آریان کی بات سنتا وہ جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر دونوں باہر کی طرف بڑھ گئے۔ رواحہ بیٹا اٹھ جاؤ، کب سے سوئی پڑی ہو، اب تو ڈنر کا ٹائم ہو گیا ہے، ہو بھی صبح سے بھوکی تو اٹھ کر کچھ کھا لو۔ نوشیبہ بیگم نے رواحہ کے کمرے میں جا کر اسے جگایا۔ ماما تھوڑی دیر اور سونے دینا۔ وہ دوسری سائڈ پر کروٹ لیتے نیند سے بوجھل ہوتی آنکھیں بمشکل ہی کھول کر بولی۔ بیٹا سو لینا، پہلے ڈنر تو کر لو۔ نوشیبہ بیگم نے اسے بازو سے پکڑ کر بٹھایا۔ ٹھیک ہے ماما، آپ جائیں، میں فریش ہو کر 5 منٹ میں آتی ہوں۔ وہ ماں کو کہتی اٹھ کر واش روم میں بند ہو گئی۔ پیچھے سے نوشیبہ بیگم بھی ہاں میں سر ہلاتی وہاں سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ فریش ہو کر نیچے آئی تو نوشیبہ بیگم ڈائننگ ٹیبل پر کھانا سیٹ کر چکی تھی اور اب داجی اور نوشیبہ بیگم اس کے آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ اس کے آتے ہی تینوں نے ایک ساتھ کھانا کھایا اور رواحہ پھر سے سونے کے ارادے سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دونوں ریسٹورنٹ پہنچ کر اپنے ٹیبل پر بیٹھے بارڈر آنے کا ویٹ کر رہے تھے۔ بقول آریان اور نادیدوں کی طرح ارد گرد لڑکیوں کو گھورنے میں مصروف تھا، جبکہ آریان اپنے موبائل پر کچھ ٹائپ کرنے میں مصروف تھا۔ اللہ بچائے ان حسین ظالماؤں سے، کیسے اپنے آپ میں مگن ہیں، ارد گرد کا ہوش بھی نہیں ہے کہ کوئی حسین منڈا ان کے ارد گرد بیٹھا ہوا ہے۔ مجال ہے اتنی حسیناؤں میں سے کسی ایک حسینہ نے بھی نظر گھما کر میری طرف دیکھا ہو
ऑन ने अपना कोट सेट करते जले भुने अंदाज में कहा, लगता है सब की सब अंधी है, आंखों पर मोतिया चढ़ा हुआ है, जो उस हसीन मुंडे को देख नहीं पा रही। ऑन ने वहां से उठकर जाते एक लड़की को देखकर कहा। ऑन को लगा था वो उठ रही है तो उसे एक नजर उस पर डालकर ही जाए, लेकिन वो उसे इग्नोर किए ही वहां से चली गई। मुझे एक बात बताओ ऑन, तुम्हें आखिर किस बात से एतराज है? अपने इग्नोर होने पर या लड़कियों के अपने आप में मगन होने पर? बार बार उसे एक ही बात को अलापते देख आर्यन ने तप कर उसे पूछा। ऑफ कोर्स मुझे अपने इग्नोर होने पर बुरा लग रहा है। वो सारी की सारी ना देखती, लेकिन वो लंबी चोटी वाली तो एक प्यार भरी नजर से देख लेती। बाकी सब ने तो लगता है गधों के बाल उतार कर लगा रखे हैं, लेकिन उस चोटी वाली के नेचुरल लग रहे हैं, इसलिए मेरा चोटी के साथ साथ चोटी वाली पर भी दिल आ गया है। ऑन ने दिल के मकाम पर हाथ रखते ठंडी आ भरी। ऑन बेटा, तेरा कुछ नहीं बन सकता। अपने इस नादीदेपन की वजह से तू आज तक सिंगल है, कोई लड़की तेरी तरफ नहीं देखती। आर्यन ने उसके नादीदापन पर तंज किया। ओ हेलो मिस्टर आर्यन शाह, क्या मेरे मुंह पर लिखा हुआ है कि मैं नादीदा हूँ, जो लड़कियां मेरी तरफ नहीं देखती? ऑन ने जलकर आर्यन से पूछा। उसके पूछने पर आर्यन ने मासूमियत से हाँ में सर हिलाया। अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया है, तू मेरा दोस्त नहीं दुश्मन है। अल्लाह पूछे तुझे, अब देख मैं कैसे इस लंबी चोटी वाली को इम्प्रेस करता हूँ। ऑन ने कशवों की तरफ इशारा किया, जिसकी पीठ ऑन की तरफ थी। ओए लंबी चोटी वाली, पूरे 5 घंटे मिरर के सामने खड़े होकर खुद को लशपश करके आया हूँ। तुम्हारी एक नजरे करम का तो हकदार हूं ना मैं। मेरी तरफ भी देख लो। ऑन थोड़ी ऊंची आवाज में एक स्टाइल से बोला। वहां पर उन सब लड़कियों में सिर्फ एक किश्वा ही लंबी चोटी वाली थी, इसलिए ऑन की ऊंची आवाज में कहने पर मुड़ के ऑन की तरफ देखा। दोनों एक दूसरे को देखकर शॉक्ड हुए थे। ओए छोटे काके, तुम जिसे ठीक से खाना खाना भी नहीं आता। किश्वा जल्दी से होश में आती उस दिन वाले लड़के को याद करते हुए ऊंची आवाज में बोली। अब की बार ध्यान करने पर ऑन को याद आया, ये तो उस दिन वाली लड़कियां ही हैं। ओए शिट यार, उस दिन वाले डेमो से पंगा ले बैठा हूँ यार, अब कुछ कर। ऑन ने जल्दी से आर्यन को कहा। छोटे काके, तुम्हारी शक्ल देखकर तो बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा तुम लशपश कर रहे हो। ऐसा जरूर लग रहा जैसे भी घर पर झाड़ू पोछा लगा कर आए हो। किश्वा ने उसके साथ आकर उसकी लशपश वाली बात पर टोंट किया। ओए लंबी चोटी, अब क्या तुम्हारी तरह 80 किलो पाउडर मुंह पर थोप कर आता? अल्हम्दुलिल्लाह से ऐसे ही बहुत हसीन हूँ, मुझे तुम्हारी तरह 80 किलो मेकअप करने की जरूरत नहीं है। ऑन भी कहाँ पीछे रहने वाला था, हिसाब बराबर किया, जबकि आर्यन साइड पर बैठा उनका झगड़ा एंजॉय कर रहा था। ऑन ने जानबूझकर डीमो के छत्ते पर हाथ फेरा था। अब ये सब तो होना ही था। अले अले, छोटे काके को भी लशपश करना है? पहले ठीक से खाना खाना तो सीख लो, फिर लशपश करना भी सिखा देंगे। किश्वा ने आगे बढ़कर उसके दोनों चिक्स खींचे। ये क्या बदतमीजी है? मैं तुम्हें सच में कुछ छोटा बच्चा नजर आ रहा हूँ जो तुम बच्चों की तरह मेरे चिक्स खींच रही हो? ऑन ने उसके हाथ झटके। अब अगर तुमने मुझे छोटा काका कहा तो मैं तुम्हारी ये जो तेल चोरी करके चोटी लंबी की है ना, इसे काट डालूंगा। ऑन ने उसकी चोटी हाथ में पकड़े धमकी दी। तुम्हारी इतनी हिम्मत छोटे काके, तुम मेरी चोटी पकड़ोगे? किश्वा ने गुस्से से जो उनके बीच 2 कदमों का फासला था वो भी तय किया और आगे बढ़कर ऑन के बाल हाथों में जकड़ लिए। मेरे बाल छोड़ो जाहिल लड़की, तुम्हें नजर नहीं आ रहा हम रेस्टोरेंट में हैं और यहाँ इर्द गिर्द बहुत सारे लोग हमें देख रहे हैं। ऑन इर्द गिर्द लोगों को खुद की तरफ देखते हल्की सी आवाज में गुर्राया। जब तुमने मेरी चोटी पकड़ी हुई थी तब कोई नहीं देख रहा था, अब खुद पर बात बन आई तो सब देख रहे हैं। वाह छोटे काके वाह, तुम ऐसे नहीं मानोगी तो लो देखो फिर मेरे अकेले के ही इंसल्ट क्यों हो, तुम्हारी भी साथ हो। ऑन भी उसके बालों को हाथ में जकड़ गया। उन दोनों को हाथापाई पर उतरता देख जल्दी से आर्यन और किश्वा की फ्रेंड उनके पास आई। ऑन ये क्या बदतमीजी है, छोड़ो उसके बाल। आर्यन ने जल्दी से आगे बढ़कर ऑन के हाथों में से किश्वा के बाल छुड़वाए। डाइन चुड़ैल, अगली दफा मेरे सामने आई तो मैं तुम्हारी ये चोरी के तेल से बढ़ाई हुई चोटी काट दूंगा। ऑन जिसे आर्यन ने पकड़ा हुआ था और अपने साथ लेकर जा रहा था, जाते जाते भी उसे धमकी देना न भूला। छोटे काके, तुम अगली बार मुझे जरूर नजर आना, मैं तुम्हारे लिए फीडर लेकर आऊंगी और साथ चूसनी भी, फिर सारा दिन अपने इसी चूसनी जैसे मुंह में डालकर घूमना। वो किश्वा थी, कहाँ किसी का वो उधार रखती थी।
ہاں تو جسے کھانا نہ کھانا آتا ہو وہ چھوٹا کاکا ہی تو ہوتا ہے۔ کشوا اپنی مسکراہٹ ضبط کیے بولی، یار کشوا، تم یہاں کھانا کھانے آئے ہو یا جھگڑنے؟ کشوا کی ایک دوست نے غصے سے پوچھا۔ اب اس چھوٹے کاکے نے جھگڑنا شروع کیا تو اس میں میرا کیا قصور؟ وہ کندھے اچکاتے اپنا بیگ اٹھاتی باہر نکل گئی۔ تم یہاں کھانا کھانے آئے تھے یا دوسروں سے جھگڑنے؟ تو نے تو قسم کھا لی ہے ہر جگہ اپنے ساتھ ساتھ میری بھی انسلٹ کروانے کی، اسی لیے میں تیرے ساتھ کھانا نہیں کھاتا۔ تو باہر آ کر یا تو چھچھوری حرکتیں شروع کر دیتا ہے یا تو کسی سے جھگڑنے لگ جاتا ہے، اور باہر لا کر آریان نے اس کی کلاس لے ڈالی۔ یار تم مجھے ایسے کیوں کھینچ لایا؟ اس چوٹی والی کی چوٹی تو کاٹنے دیتا۔ اون اس کی بات کو اگنور کیے بولا، تو نے اس کی چوٹی بعد میں کاٹنی تھی، پہلے اس نے تیری۔ یہ کینچی کی طرح چلتی زبان کاٹنی تھی۔ آیا بڑا اس کی چوٹی کاٹنے والا۔ اللہ نہ کرے یار، کیسا دوست ہے تو، بد دعائیں دے رہا ہے۔ چل اب گھر چلتے ہیں، وہاں جا کر کچھ آرڈر کریں گے۔ اون اسے پکڑ کر اپنی گاڑی کے پاس لے گیا۔ آریان نے جا کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ اتنے میں ایک بچہ اون کے پاس سے آئس کریم لے کر گزرا، جسے وہ جلدی سے کھینچ کر گاڑی میں بٹھا گیا۔ چل جلدی کر سٹارٹ، اب کیا بچے کی ماں سے بھی مار کھلوانے کا ارادہ ہے؟ اون آریان کو منہ کھولے دیکھ آئس کریم کا چمچ منہ میں ڈال کر بولا، اس سے پہلے کہ وہ بچہ روتے ہوئے اپنی ماں کو لے کر ان تک پہنچتا۔ آریان نے جلدی سے گاڑی سٹارٹ کی اور دونوں وہاں سے نکل گئے۔ کمینے بغیرت انسان، لاکھوں کا تو مالک ہے اور حرکتیں دیکھ اپنی، چوروں سے بھی بڑھ کے ہیں۔ تجھے ذرا بھی شرم نہیں آئی ایک چھوٹے بچے سے آئس کریم کھینچتے ہوئے؟ آریان نے اس سے آئس کریم کا خالی ڈبہ باہر پھینکتے ہوئے کہا۔ اب بھوک لگی تھی تو کیا کرتا، کچھ تو کھانا ہی تھا۔ بچے کے ہاتھ میں آئس کریم دیکھی تو سوچا اس پر ہی گزارا کر لیتا ہوں۔ وہ معصومیت کے تمام ریکارڈ توڑے بولا۔ آریان بس نفی میں سر ہلا کے رہ گیا۔ اب وہ اسے کیا کہتا؟ ایسے ہی دونوں باتوں باتوں میں فلیٹ میں پہنچ چکے تھے۔ میں بہت تھک گیا ہوں، اب میرا تیرے ساتھ مغز ماری کا کوئی ارادہ نہیں، اس لیے جلدی کر اور 2 پیزے آرڈر کر، میرے روم میں پہنچا دینا۔ وہ اسے حکم دیتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پیچھے سے اون بھی پیزے کا آرڈر کرتے ہوئے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد پیزا آیا تو اون ایک پیزا آریان کو اس کے کمرے میں دیتا، دوسرا اپنے کمرے میں لے کے بند ہو گیا۔ رواحہ نیند کی وادیوں میں گم تھی جب کھڑکی سے کھیولا اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ دبے قدموں سے چلتا اس تک پہنچا اور پھر اس کے ناک پر کلوفارم والا رومال رکھنے کے بعد اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اپنا کام مکمل ہو جانے کے بعد وہ جیسے کمرے میں آیا تھا، رومال اٹھاتے ویسے ہی کھڑکی سے واپس چلا گیا۔ اب بس اسے صبح ہونے کا انتظار تھا۔ صبح رواحہ کی آنکھ کافی دیر بعد کھلی تھی۔ صبح کے 9 بج چکے تھے جب وہ اپنے بھاری ہوتے سر کو تھامتے اٹھ کر بیٹھی تھی۔ اف اللہ، میرے سر میں اتنا درد کیوں ہو رہا ہے اور یہ سر اتنا بھاری کیوں ہے؟ لگتا ہے کل ٹائم سے سو گئی تھی اور اب بھی لیٹ اٹھی ہوں، اس لیے ایسا فیل ہو رہا ہے۔ اس نے اپنا موبائل اٹھاتے ہوئے سوچا، او مائی گاڈ، 9 بج چکے ہیں، میں تو آفس کے لیے لیٹ ہو رہی ہوں۔ اٹھ رواحہ، جلدی کر، فریش ہو اور جلدی سے آفس پہنچ، ورنہ آریان شاہ کو تجھے ذلیل کرنے کا ایک اور موقع مل جائے گا۔ وہ خود سے بڑبڑاتے ہوئے جلدی سے اٹھی اور کبرڈ کی طرف بھاگی، لیکن وہاں پر خالی کبرڈ اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ میرے کپڑے کہاں گئے؟ رات کو تو تھے، تو پھر اب؟ وہ جلدی سے ہوش میں آتی ادھر ادھر نظریں گھماتے بڑبڑائے، لیکن پھر نظر بیٹھ کے رائٹ سائڈ پر گئی جہاں اس کے کپڑوں کا ڈھیر نیچے زمین پر پڑا تھا۔ وہ فی الحال کچھ بھی نہیں سوچنا چاہتی تھی، اس لیے جلدی سے ان کپڑوں کی طرف بھاگی، لیکن یہ کیا، کپڑے تو پہننے والے تھے ہی نہیں، سارے کے سارے پھٹے ہوئے تھے اور ان کے اوپر ایک چٹ پڑی ہوئی تھی جسے رواحہ نے جلدی سے اٹھا کر پڑھنا شروع کیا، جس کے اوپر ہیپی والی گڈ مارننگ ڈیئر بنی ہوئی تھی، جس کے اوپر ہیپی والی گڈ مارننگ ڈیئر وائفی لکھا ہوا تھا اور ساتھ ہی ہنسنے والی اسمائلی بنائی گئی تھی۔ آریان شاہ، آئی ول کل یو، وہ چٹ کو مٹھی میں جکڑے چیخی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس وقت آریان شاہ اس کے سامنے ہو اور وہ اس کا گلا ہی دبا ڈالے۔ یو ول پے فار دس آریان شاہ۔ وہ واپس سے آ کر بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اف یار، اب کیا کروں میں، آفس بھی تو جانا ہے، اس نائٹ ڈریس میں بھی نہیں جا سکتی، ضروری ہے آج پھر وہ جاہل انسان مجھ سے پہلے پہنچ چکا ہو۔